إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. سب سے پہلے آپ تمام حضرات کی خدمت میں اسلامی تحفہ پیش ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اس کے بعد میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں محترم مولانا قاری ہاشم حافظہ اللہ کا، جن کی مسلسل دعوت اور رابطے نے یہاں حاضری یقینی بنائی. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. اس پروگرام سے یا جہاں بھی پروگرام ہو، درس و تدریس تو ہوتا ہی ہے، لیکن ایک اہم فائدہ جو میں بڑا عظیم فائدہ سمجھتا ہوں وہ ہے اللہ کی رضا کے لیے بہت سے بھائیوں اور دوستوں کی زیارت حاصل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کو بڑی محبوب ہے یہ. ایک حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ فرماتا ہے وجبت محبتی للمتضاورین فیہ، جو میرے بندے میرے لیے میری رضا کے لیے آپس میں ملتے ہیں زیارتیں کرتے ہیں، ان بندوں کے لیے میری محبت فرض ہو جاتی ہے، میں ضرور ان سے محبت کروں گا. وجبت محبت المتجالسین فیہ، اور جو میرے بندے میرے لیے میری رضا کے لیے آپس میں مل بیٹھتے ہیں ان بندوں کے لیے بھی میری محبت فرض ہو جاتی. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی کہ اس کی رضا کے لیے ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں اور اس کی رضا کے لیے باہم مل بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری آج کی مجلس کو اپنی محبت کا ذریعہ بنا لے، اللہ ہمیں اپنا محبوب بنا لے، اور اس محبت کا جو صلہ قیامت کے دن مرتب ہوگا اللہ پاک وہ ہمیں عطا فرما دے. وہ صلہ کیا ہے؟ قیامت کا جو سب سے پہلا انعام اور اعزاز ہے انہی لوگوں کے لیے، جب ساری دنیا جمع ہوگی میدان معاشر میں، سارے اولین و آخرین، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ندا آئے گی، اَيْنَ الْمُتَحَابُّونَ بِجَلَالِ،
وہ لوگ کہاں ہیں جو دنیا میں میری خاطر محبت کیا کرتے تھے، میری خاطر ملتے جلتے تھے، میری خاطر جمع ہوتے تھے اور میری خاطر مل بیٹھتے تھے، وہ لوگ کہاں ہیں؟ ان کو اللہ تعالیٰ کھڑا ہونے کی توفیق دے گا. اور اللہ فرمائے گا ان بندوں کے لیے میرے پاس دو اعزاز ہیں. ایک اعزاز کیا ہے؟ لہم منابر من نور، ان کے لیے نور کے ممبر میں نے تیار کر رکھے ہیں، ان ممبروں پر بٹھاؤں گا انہیں. یغبطہم النبیون والصدیقون والشہداء، اس قدر ان کو اللہ کا قرب حاصل ہوگا کہ انبیاء، صدیقین اور شہداء انہیں دیکھ کر رشک کریں گے. دوسرا اعزاز کیا ہے؟ الیوم اذلہم تحت ظلی یوم لا ظل الا ظلی، کہ آج میں انہیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ دوں گا، سورج کی تپش سے بچاؤں گا، قیامت کے پسینے سے بچاؤں گا. اور جو ضیق مقام میدان معاشر میں، یہ تین چیزیں بڑی تکلیف دہ ہوں گی. ایک سورج کی حرارت، آج یہ سورج کروڑہا میل دور ہے اور اس کی حرارت ہمیں جھلسا دیتی ہے، لیکن قیامت کے دن یہ سورج تدن الشمس حتی تکون علی مسافت میل، یہ سورج قریب آتا جائے گا حتیٰ کہ صرف ایک میل کے فاصلے پر کھڑا ہو جائے گا. کتنی گرمی ہوگی، کتنی تپش ہوگی، تمازت ہوگی، اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. اور دوسرا، میدان محشر میں گناہوں کے بقدر پسینے جاری ہوں گے، جتنے دنیا میں گناہ کر رکھیں اتنے پسینے ہوں گے. کسی کا پسینہ پاؤں کے ٹخنوں تک، کسی کا گھٹنوں تک، کسی کا ناف تک، کسی کا گلے تک، اور کوئی پورا پسینے میں ڈوبا ہوا ہے. اور یہ پسینہ اس قدر تکلیف دہ ہوگا کہ وہ لوگ کہیں گے کہ اللہم ارحنا منہ ولا الى النار، یا اللہ اس پسینے سے بچا لے، خواہ جہنم میں ڈال دے، اس پسینے سے بچا لے. یہ خطرناک پسینہ. اور تیسرا جو میدان محشر کی ایک اذیت اور تکلیف ہے، وہ ضیق مقام ہے، جگہ کی تنگی. نبی علیہ السلام کی ایک دعا جو اکثر آپ تہجد کے موقع پر مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بکا من ضیق المقام یوم القیامہ، یا اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں کہ قیامت کے دن میرے کھڑے ہونے کی جگہ تنگ ہو. تو جگہ کی تنگی اگر ہو، انسان ہل جل نہ سکے اور کتنی صدیاں کھڑا ہونا پڑے، کوئی علم نہیں، ابہام کی ایک کیفیت ہے، حساب و کتاب نہیں ہو رہا، تو بڑی یہ ایک تکلیف دہ گھاٹی. اور اللہ تعالیٰ اس موقع پر اگر اپنے بندوں کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرما دے، اس سائے میں بٹھا دے، تو یہ بہت بڑی اس کی نعمت ہے. تو فرمایا کہ جو لوگ دنیا میں میری خاطر ملتے تھے، زیارتیں کرتے تھے، ان کی محبتیں میری رضا کے لیے ہوتی تھیں، انہیں اپنے عرش کا سایہ عطا فرماؤں گا. اور جو محشر کے میدان کی تکلیفیں ہیں، ان سے ان کو بچاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ آج ہماری اس حاضری کو اسی تناظر میں قبول فرما لے. جو قدم اٹھائے ہم نے اپنے گھروں سے یہاں پہنچے، اور صرف اللہ کی رضا مقصود ہے، کوئی دنیا کا مقصد نہیں، کوئی دنیا کی لالچ نہیں، صرف اللہ کی رضا کے لیے میں بھی آیا، آپ بھی آئے، اللہ تعالیٰ اس کو اسی خاطر قبول فرما لے. اور جو اس رضا کا انعام ہے قیامت کے دن، اللہ کے عرش کا سایہ اور نور کے ممبر، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عطا فرما دے. آج کی اس مجلس کے لیے ایک حدیث کا انتخاب کیا ہے، یہ مسند احمد اور جامع ترمذی وغیرہ میں، یہ سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کی روایت سے. اس حدیث میں کچھ عقیدے کے امور ہیں اور کچھ احکام اور اعمال ہیں اور کچھ اعمال کے فضائل. یعنی یہ حدیث بڑی جامع ہے، بہت سے مسائل اس میں جمع ہوتے ہیں. سیدنا معاذ بن جبل اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ، اور یہ سفر کا واقعہ ہے. کسی غزوہ سے لوٹ رہے تھے
رماد بن جبل بڑا بےقرار تھے کہ میری سواری اللہ کے پیغمبر کی سواری کے قریب ہو جائے تاکہ ایک سوال کر سکوں. بڑی کوشش کی, آخر پہنچ گئے نبی علیہ السلام تک, اور نبی علیہ السلام بھی بھانپ گئے کہ معاذ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں, میرے قریب آنا چاہتے ہیں. جب قریب آپ پہنچ گئے تو نبی علیہ السلام نے پوچھا, ما حاجتک یا معاذ, معاذ تمہارا کیا کام ہے, کیا حاجت ہے, کیا آپ کی ضرورت ہے, اتنی بے قراری کیوں ہے؟ تو عرض کیا کہ جئتک فی حاجت ہی امرضتنی واثقلتنی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری جو حاجت ہے اور میرا جو کام ہے اس کے بارے میں سوچ سوچ کر میں بیمار پڑ چکا ہوں, اس حاجت نے مجھے بوجھل کر دی ہے. فرمایا کیا حاجت ہے, کیا بات ہے؟ کہا کہ دلنی علی امر اذا عملته دخلت الجنہ, بس مجھے یہ بتا دیجئے کہ میں جنت میں کیسے داخل ہو سکتا ہوں. ان میری سوچ کا محور دنیا نہیں ہے, کوئی دنیا کا سرمایہ, دنیا کا کاروبار نہیں, یہ سوچ کا محور آخرت ہے, حاجت آخرت کی, اور اس کے بارے میں سوچ سوچ کے بیمار پڑ چکا ہوں. تو بتائیے مجھے وہ کون سا عمل ہے, بندھا ٹیکا جواب ہو آپ کا, جس پر عمل کر کے میں جہنم سے بچ جاؤں, اللہ تعالیٰ کے غصے سے بچ جاؤں اور جنت کا داخلہ مجھے مل جائے. بس یہ میرا سوال ہے, یہ میری حاجت. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو معاذ, کیا اس کی حاجت ہے؟ یعنی جنت مانگ رہا ہے ایک چھوٹے سے جملے سے, چھوٹا سا جملہ کہ میں جنت میں کیسے جا سکتا ہوں. جنت اللہ تعالیٰ کی نعمت عظیم و شان, جس کا کوئی مقابلہ ہی نہیں. اعدت تو فیھا لعبادی ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر, اس جنت میں وہ نعمتیں ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھیں, نہ کسی کان نے سنی, اور نہ کسی دل پہ ان نعمتوں کا تصور ہوا. اتنی عالی شان نعمتیں. لموضع صوت فی الجنہ خیر من الدنیا وما فیہا, جنت میں ایک بالشت جگہ, اتنی سی جگہ, آدھا فٹ جگہ جنت کی پوری دنیا سے قیمتی, پوری دنیا سے. اور ہمیں بدا نصیف ہوا خیر من الدنیا وما فیہا, جو جنت کی حوریں ہیں, ایک حور کے سر کا دوپٹہ پوری دنیا سے قیمتی, یہ جنت. اور معاذ تم ایک ہی جملے میں جنت مانگنا چاہ رہے ہو, جیسے آج کوئی جائے کسی کے پاس کہ مجھے کوئی فیکٹری دے دو, تو ایک ہی جملے میں اتنی بڑی طلب. تو یہ معاذ کی طلب تھی, مجھے جنت چاہیے, جنت کا داخلہ کیسے مل سکتا ہے؟ اس سے آپ اندازہ کریں کہ صحابہ کرام کی سوچ اور فکر کا محور کیا تھا. وہ دنیا کا نہیں سوچتے تھے, آخرت کا سوچتے تھے. دنیا تو دار فانی اور آخرت دار باقی ہے, آخرت کا سوچتے تھے. چنانچہ نبی علیہ السلام نے فرمایا, انہ العظیم, تمہارا سوال بہت بڑا ہے اور جنت کی طلب یقیناً ایک بڑا اہم مسئلہ ہے. وانہ لیسیر اللہ من یسرہ اللہ علیہ, اور یہ آسان بھی بہت ہے. یعنی جنت بڑا اونچا مقام ہے اور بڑی مہنگی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, مگر اس کا حصول آسان بھی ہے اگر اللہ آسانی کر دے. اللہ تعالیٰ اگر آسانی کر دے تو اس کا حصول آسان بھی, اللہ تعالیٰ آسانی کرنے والا ہے. جنت اگرچہ بڑا مہنگا سودا ہے اس کا, نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے کہ الا ان سلعت اللہ غالیہ الا ان سلعت اللہ الجنہ, کہ خبردار ہو جاؤ اللہ کا سودا بہت ہی مہنگا ہے, جنت ہے وہ, بہت ہی قیمتی سودا ہے وہ, اور اللہ چاہے تو بڑی آسانی سے کسی انسان کو جنت کا داخلہ عطا فرما دے. مسند احمد کی ایک اور حدیث ہے, نبی علیہ السلام ایک مقام پر کھڑے تھے مدینہ میں اور کچھ صحابہ ساتھ تھے. دور سے ایک سوار آتا ہوا دیکھا, اونٹنی پر سوار ہے اور بڑی تیزی سے دوڑ رہا ہے, بڑی تیزی سے. فرمایا کہ اتنی تیزی سے دوڑنا
کسی اہم مقصد کی خاطر ہوتا ہے، لگتا ہے یہ آپ سے ملنے آ رہا، اس کی طلب لگتا بہت بڑی ہے، کوئی دنیا کی غرض نہیں ہے، کوئی بڑی طلب ہے اس کے ذہن میں جس کے لیے دوڑ رہا اتنی تیز. اور واقعی جب قریب آیا تو آ کر اس نے سلام کیا، آپ نے پوچھا کہاں سے آئے ہو، کہتا اقبل تو من اہلی و مالی و عشیرتی، میں اپنا خاندان چھوڑ کے آ رہا ہوں، اپنی تجارت چھوڑ کے آ رہا ہوں، اور پورا قوم قبیلہ چھوڑ کے آ رہا ہوں، تو کہاں جانا چاہ رہے ہو؟ کہتا اس شخص سے ملنا چاہ رہا ہوں جس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا کہ میں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. بڑا خوش ہوا، بڑا خوش ہوا. اور وہی سوال اس کا کہ اخبرنی بعمل اذا عملته دخلت الجنہ، مجھے اس عمل کی نشاندہی کر دیجئے جس کے کرنے سے مجھے جنت حاصل ہو جائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جو اسلام کے ارکان ہیں، توحید ہے، رسالت ہے، نماز ہے، روزہ اور زکوٰۃ وغیرہ، اس کی تعلیم دی. اس نے ان احکام کو سمجھا اور نبی علیہ السلام نے اجازت چاہی کہ اپنی قوم کی طرف جانا چاہتا ہوں، انہیں جا کر بتاؤں گا کہ اللہ کے سچے رسول سے مل کر آ رہا ہوں اور جنت کا پروگرام لے کر آ رہا ہوں. سواری کے لگام موڑی اس نے، اچانک سواری کا پاؤں کسی بل میں داخل ہوا اور اس کا توازن بگڑ گیا اور وہ گر گیا، گردن کے بل گردن ٹوٹ گئی اور اس کی موت واقع ہو گئی. اب اس کا عمل کوئی نہیں، عمل سیکھا ہے ابھی، عمل سمجھا ہے ابھی، سفر اختیار کیا، جد و جہد کی، محنت کی، اور شہید ہو گیا، فوت ہو گیا. فرمایا کہ علیہ بالرجل، اس آدمی کو میرے پاس لاؤ. صحابہ اٹھا کر لائے، نبی علیہ السلام نے بڑی محبت سے اپنا چہرہ اس کے قریب کیا اور پھر فوراً پیچھے ہٹ گئے. فرمایا کہ جانتے ہو پیچھے کیوں ہٹا؟ جب میں نے اپنا چہرہ اس کے قریب کیا تو انی رأیت الملائکہ یدوسون فیہ من ثمار الجنہ، میں نے اللہ کے فرشتوں کو دیکھا اس کے منہ میں جنت کے پھل ڈال رہے تھے، جنت کے میوے اس کے منہ میں ڈال رہے تھے. فعرفت انہ کان جائع، جس کا معنی یہ کہ بھوکا اور پیاسا تھا، ایک ہی دھن تھی کہ جلدی مدینے پہنچوں، جلدی اللہ کے پیغمبر تک پہنچوں اور جنت کا راستہ معلوم کروں. نہ کھانے کی ہوش، نہ پینے کی ہوش، اللہ تو سب کچھ جانتا. جو ہی اس کی جان نکلی، اللہ نے جنت کے میوے بھیج دیے، جنت کے پھل بھیج دیے، اس بندے کے اس کردار سے دنیا کو آگاہ کر دیا. کتنا آسان ہے، کتنا سہل ہے، کوئی عمل نہیں، عمل ابھی سیکھا اور سمجھا ہے، سفر اختیار کیا ضرور، اور کوئی عمل نہیں، اور جنت کے میوے دنیا میں حاصل ہو گئے. تو قیامت کا ٹھکانہ جنت. تو یہ سودا اگرچہ بہت مہنگا ہے، جنت بہت قیمتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اگر آسانی فرما دے تو جنت کا داخلہ آسان بھی بہت ہے. یہی بات آپ نے معاذ سے کہی کہ تمہارا سوال بہت چھوٹا ہے، طلب بہت بڑی، اللہ تعالیٰ آسانی فرما دے تو اللہ تعالیٰ آسانی عطا فرمانے پر قادر ہے. اب آؤ تمہارا سوال کہ میں جنت میں کیسے جا سکتا ہوں، اللہ کے عذاب سے کیسے بچ سکتا ہوں. تو اس کا جواب فرمایا کہ ان تشہد ان لا الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بتقیم الصلاۃ و تؤتی الزکاۃ و تصوم رمضان و تحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا. یہ تیرے سوال کا جواب کہ تو گواہی دے لا الہ الا اللہ کی، اللہ کی توحید کی گواہی دے پوری سمجھ کے ساتھ. یہ لا الہ الا اللہ کی گواہی دنیا کی سب سے بڑی گواہی ہے، سب سے بڑی گواہی. تو اس کو جاننا ضروری، اس کو سمجھنا ضروری. بھائی بغیر جانے بغیر سمجھے سب سے بڑی گواہی آپ کیسے دے سکتے اور کیسے وہ قابل قبول ہوگی؟ آپ کو علم ہی نہ ہو یہ گواہی کس چیز کی، تو گواہی کیسے قابل قبول ہو سکتی؟ تو
اس کا علم لے لو, لا الہ الا اللہ اس کی گواہی دو. یہ لا حرف نفی ہے, اس کا معنی نہیں. لا الہ, الہ بمعنی معبود, نکرہ, نہیں ہے کوئی معبود. اس پر قائم ہو جو پوری قوت کے ساتھ, کوئی معبود نہیں ہے کہیں بھی, نہ زمین کے اندر, نہ زمین کے اوپر, نہ فضاؤں میں, نہ آسمانوں کے بیچ, نہ کوئی جن, نہ کوئی فرشتہ, نہ کوئی انسان, نہ کوئی ولی, نہ کوئی نبی, کوئی معبود نہیں. جم جاؤ پختگی سے, پوری قوت سے اس پر قائم ہو جاؤ. یہ نفی ہے. آگے الا اللہ اس بات, صرف ایک اللہ معبود حق ہے, باقی سارے معبود باطل, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, اور اگر ہے تو وہ جھوٹا, وہ باطل. یہ گواہی, اس کی گواہی دو نفی اور اس بات کے ساتھ. نفی کا معنی عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے, معبود کوئی نہیں, رب کوئی نہیں, مشکل کشا کوئی نہیں, حاجت روا کوئی نہیں, الا اللہ, صرف ایک اللہ. یہ گواہی دو, اس گواہی کو جان لو, پہچان لو, اور فہم کے ساتھ یہ گواہی دو. جان پہچان کر یہ گواہی دو. ان تشهد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا رسول اللہ, اور یہ گواہی دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول ہے. یہ دو گواہیاں ہوگی, ایک لا الہ الا اللہ کی اور ایک محمد الرسول اللہ کی. ان دو گواہیوں کا تقاضا کیا ہے؟ ان دو گواہیوں کا معنی کیا ہے؟ اگر میں کہوں کہ ان دو گواہیوں کا معنی ہم مشرکین مکہ سے سمجھیں تو بڑی آر کی بات ہوگی. مشرک تھے, انہوں نے اس کلمے کو قبول نہیں کیا, مگر اس کلمے کو جو وہ سمجھے وہ 100% درست تھا. تو یہ شرم کی بات ہے, ہم مسلمان کلمہ کو اور ہمیں کلمے کا معنی معلوم نہیں. مکہ سے معنی پوچھو, پہلے لا الہ الا اللہ, جب اللہ کے پیارے پیغمبر نے پہلی بار دعوت دی, قولو لا الہ الا اللہ تفلحو, کہ لوگوں پڑھو لا الہ الا اللہ, فلاح پا جاؤ گے, کامیاب ہو جاؤ گے. تو مشرکین مکہ نے کیا جواب دیا؟ وہ جواب قرآن نے ذکر کیا, اجعل الآلہۃ الہ واحدہ, کہ اس نے سارے معبود ختم کر کے صرف ایک ہی معبود کا اعلان کیا, اور کوئی معبود نہیں, سارے معبود جھوٹے ہیں, صرف ایک اللہ معبود ہے. یہ ان کا فہم ہے, یہ ان کی سمجھ ہے. یہ سمجھ آج مسلمانوں کے پاس نہیں ہے. قدم قدم پر درگاہیں, قدم قدم معبود, کسی قبر کا طواف, کسی قبر پر سجدے, اور کسی قبر پر حاضری, مجاورت, دیے جلانا, چادریں چڑھانا, یہ معمول بن چکا ہے, جو کہ بہت بڑا شرک ہے. تو جو کلمہ کو مسلمان ہیں انہیں ان کلمے کا معنی معلوم نہیں. مشرکین مکہ صحیح سمجھے, اجعل الآلہۃ الہ واحدہ, کہ جو دعوت آپ پیش کر رہے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ معبود صرف ایک ہی ہے اور کوئی معبود نہیں. یہ لات منات عزا, یہ ہمارے معبود سارے جھوٹے, یہ ان کا فہم تھا, یہ قرآن نے ذکر کیا اور اس کی تردید نہیں کی. یہی اس کلمے کا معنی ہے, صرف ایک اللہ معبود حق ہے, باقی سارے معبود باطل. اس معنی پر قائم ہو جاؤ پوری قوت کے ساتھ. یہ گواہی, بہت بڑی گواہی, اعظم الشہادہ اسے کہتے ہیں, کائنات کی سب سے بڑی گواہی. اور دوسری محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ محمد اللہ کا رسول ہے. اس کا کیا معنی؟ آپ کا رسول ہونا کیا معنی اس کا, کیا تقاضا اس کا؟ یہ سوال بھی مشرکین مکہ سے کر لو. مسلمانوں افسوس ہے, تمہیں اس سوال کا جواب معلوم نہیں, اس کے تقاضے تم نہیں جانتے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بس تم یہی جانتے ہو, عشق رسول, خالی دعوے, میلاد اور فلاں اور فلاں, خالی دعوے بس. مگر تقاضا کیا ہے؟ دیکھیں قصہ صلح حدیبیہ کا, آپ جانتے ہیں, نبی علیہ السلام اور صحابہ عمرے کے لیے گئے, کفار مکہ نے روک دیا, عمرے کی اجازت نہیں دی. بالآخر ایک معاہدہ طے پایا, بہت سی شرائط کے ساتھ, ایک
یعنی معاہدہ جب لکھا جا رہا تھا تو اس کی عبارت کیا تھی؟ هذا ما قاضى عليه محمد رسول الله وسهيل بن عمر. یہ معاہدہ محمد رسول اللہ اور سہیل بن عمر کے درمیان. سہیل کون ہے؟ مشرک، مشرکین کا نمائندہ، مکہ کے کفار کا نمائندہ، وہ معاہدہ کرنے آیا تھا. تو یہ معاہدہ طے پایا اور تحریر کیا جا رہا ہے محمد رسول اللہ کے درمیان اور سہیل بن عمر کے درمیان. سہیل بول اٹھا، یہ رسول اللہ کیوں لکھا؟ ہم تو رسول اللہ نہیں مانتے، اس کو کاٹو، اس کو مٹاؤ، ہم نہیں مانتے. آگے اس نے کیا کہ وہ جملہ قابل غور، جو جملہ سہیل نے کہا وہ آج کل کے کلمہ کو مسلمانوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام. کیا کہا اس نے؟ لو علمنا انک رسول اللہ لاتبعناک، اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے، ہمیں یہ معلوم ہو، ہمارا یہ ایمان ہو کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، تو آپ کی اتباع ہم پر فرض ہو جائے گی، آپ کی اتباع فرض ہو جائے گی. یہ فہم کس کا؟ ایک مشرک کا، کہ جو ہستی اللہ کا رسول ہے اسی کی اتباع کرنا فرض ہے. پھر کوئی قوم، برادری، باپ دادا، کوئی پیر و مرشد اور کوئی امام اور کوئی فلاں اور فلاں، کسی کا نام نہیں. جس کو رسول اللہ مان لیا اسی کی اتباع کرنا فرض ہوگا. یہ فہم کس کا ہے؟ ایک کافر کا، مسلمانوں کے پاس نہیں ہے. رسول اللہ مانتے ہیں صرف صدقے جانے کے لیے، صرف واری جانے کے لیے، باقی اتباع اپنا امام، اپنے پیر و مرشد، اپنی قوم برادری، اپنے باپ دادا، کتنا تضاد ہے یہ. تو یہ آپ نے تعلیم دی معاذ کو کہ اے معاذ، اگر جنت میں جانا چاہتے ہو تو ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، یہ گواہی دو پورے علم کے ساتھ، پوری معرفت کے ساتھ، پورے ادراک کے ساتھ. یہ گواہی کوئی سرسری نہ ہو، اوپر اوپر سے نہ ہو، دل کی گہرائی سے ہو، عمل کی نیت سے ہو کہ ایک اللہ الہ ہے، بس اسی کی عبادت ہے، اسی کو مشکل کشا ماننا ہے، اسی کو حاجت روا ماننا ہے، اسی کو پکارنا ہے، اسی کے نام کا ذبح، اسی کے نام کی قربانی، اسی کے نام کی نظر و نیاز، ایک اللہ اور ایک ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول، اسی کی اتباع، اسی کی پیروی. نماز پڑھنی ہے تو اس کے طریقے سے، حج کرنا ہے تو اس کے طریقے سے، روزے رکھنے ہیں تو اس کے طریقے سے، زکوٰۃ دینی ہے تو اس کے طریقے سے، ہر عمل میں اللہ کے پیغمبر کا طریقہ. خوشی ہو، غمی ہو، شادی بیاہ کے معاملات ہوں، کسی کی موت کا معاملہ ہو، تجارت ہو، کچھ بھی ہو، ان تمام امور میں اتباع کس کی کرنی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے پہلا نقطہ. دوسرا، وہ تقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو. نماز قائم کرو کیسے؟ صلوا کما رأیتمونی اصلی، بالکل ویسے جیسے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، کوئی فرق نہ ہو. تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام پھیرنے تک جو میرا طریقہ نماز ہے، اس طریقے کے مطابق نماز ادا کرو، نماز کو قائم کرو، نماز کو سیدھا کرو. نماز سیدھی ہوگی اللہ کے پیغمبر کی اتباع سے اور آپ کی سنت کی پیروی سے. وہ تقیم الصلاۃ، ایک صحابی نے آپ کے سامنے نماز پڑھی، ایک عمل میں غلطی کر گیا، باقی پوری نماز صحیح تھی، ایک غلطی. فرمایا کہ ارجع فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ دوبارہ پڑھو نماز، تم نے نماز پڑھی ہی نہیں. حالانکہ پڑھنے والا صحابی، تم نے نماز پڑھی ہی نہیں. میں اور آپ کس بات کی مولی؟ اگر ہم اللہ کے پیغمبر کے طریقے کے خلاف نماز پڑھیں گے تو قبول ہو جائے گی؟ ایک صحابی کی قبول نہیں ہو رہی. صحابی کا مقام بہت اونچا ہے، مرتبہ بہت اونچا ہے. لو انفق احدکم مثل احد ذهبا لما بلغ مد عهد ولا نصیفہ، میرا صحابی ایک پاؤ کھجوریں اللہ کی راہ میں خرچ کر دے اور تم احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دو، میرے صحابی کے مقام تک نہیں پہنچ سکتے. وہ نماز پڑھ رہا ہے،
بھائی نماز ہوئی نہیں، پھر پڑھو، دوبارہ پڑھو. اس نے دوبارہ پڑھی، فرمایا کہ یہ بھی نہیں ہوئی. اس نے تیسری بار پڑھی، فرمایا کہ یہ بھی نہیں ہوئی. تقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرنا ہے، نماز کو سیدھا کرنا ہے، اور نماز کا سیدھا ہونا اللہ کے پیارے پیغمبر کی سنت اور آپ کے طریقے کے ساتھ ہے. کسی اور کا طریقہ نہیں، باپ دادا کا طریقہ نہیں، کسی امام یا پیر کا طریقہ نہیں، صرف ایک ہی ہستی کا طریقہ، اور وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. محمد الفرق بین الناس، صحیح بخاری کی حدیث ہے، لوگوں میں فرق کرنے والے محمد مصطفیٰ علیہ السلام. کس کی نماز صحیح ہے، کس کی نماز غلط ہے، یہ فرق اللہ کا رسول ہے. کس کا اسلام قابل قبول ہے، کس کا اسلام مردود ہے، یہ فرق اللہ کا رسول ہے. جنت میں کون جائے گا، جہنم میں کون جائے گا، یہ فرق اللہ کا رسول ہے. اس فرق کو پہچان. فتقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، سیدھا کر کے ادا کرو، نبی علیہ السلام کے طریقے کے مطابق اور آپ کی سنت کے مطابق. اور پھر تؤتی الزکاۃ، زکوٰۃ دو. اگر نصاب کے مطابق مال ہے تو زکوٰۃ دو. بتصوم رمضان، رمضان کے روزے رکھو. بتحج البیت، اور بیت اللہ کا حج کرو اگر طاقت ہو تو، استطاعت ہو تو بیت اللہ کا حج کرو. یہ پانچ چیزیں. اے معاذ، یہ آپ کے سوال کا جواب ہے. اگر جنت میں جانا چاہتے ہو، یہ ارکان خمسہ ان کو پوری طاقت سے تھام لو. سر فہرست اللہ کی توحید ہے، پھر نبی علیہ السلام کی رسالت ہے، پھر عمل میں نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج. یہ سارے امور اور اعمال جو ہیں، ان کو پورے اخلاص کے ساتھ نبی علیہ السلام کے طریقے کے مطابق انجام دو. یعنی قبول عمل کی دو شرطیں: عمل کرنے والا مخلص ہو، ریاکار نہ ہو، عمل دکھاوے کا نہ ہو، ریاکاری کا نہ ہو، دنیا کی شہرت مقصود نہ ہو، نمود و نمائش مقصود نہ ہو، صرف اللہ کی رضا مقصود ہو. یہ پہلی شرط ہے قبول عمل کے لیے. انما الاعمال بالنیات، بے شک سارے اعمال کی درستگی اور سارے اعمال کی قبولیت جو ہے وہ انسان کی نیت پر ہے. نیت اگر اخلاص کے ساتھ ہے، اللہ قبول کرے گا. نیت اگر ریاکاری کے ساتھ ہے، اللہ قبول نہیں کرے گا. دوسری شرط وہ عمل اللہ کے حبیب کے طریقے اور آپ کی سنت کے مطابق. من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، صحیح مسلم کی حدیث ہے، جو بندہ کوئی عمل کرے، اس عمل پر ہمارا ٹھپا نہ ہو، اس عمل پر ہماری تصدیق نہ ہو، فہو رد، وہ مردود ہوگا، وہ قابل قبول نہیں ہے. قابل قبول صرف وہ عمل ہے جس پر میری مہر ہو، میری تصدیق ہو، میرا ٹھپا لگا ہو، میرے طریقے کے مطابق ہو، وہ عمل قابل قبول ہے، ورنہ وہ مردود ہے. یہ ارکان خمسہ، یہ آپ کے سوال کا جواب. اب نبی علیہ السلام نے چاہا کہ معاذ کو کچھ اور علم دوں، کہ آپ کو معاذ سے بڑی محبت تھی. ایک موقع آپ نے فرمایا تھا کہ یا معاذ واللہ انی لاحبک، معاذ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں مجھے آپ سے بڑی محبت ہے. معاذ سے کہا آپ نے، قسم کھا کر کہا مجھے آپ سے بڑی محبت ہے. اور جب کسی سے محبت ہو تو اس کو کیا دینا چاہیے؟ سب سے قیمتی انعام دو، اور وہ اللہ کا دین ہے. جیسے حدیث ایک اور صحیح بخاری کی، من یرید اللہ بخیرن یفقہ فی الدین، اللہ تعالیٰ جس بندے کے ساتھ بھلائی کا فیصلہ فرما لے، یہ اس کی محبت کی نشانی، تو اللہ اس کو کیا دیتا ہے؟ دینے کے لیے بہت کچھ ہے، دنیا کی دولتیں، سرمائے جو کبھی ختم نہیں ہو سکتے، مگر اللہ اس کو کیا دیتا ہے؟ اس کو دین کی سمجھ دیتا ہے، دین عطا فرماتا ہے. اس طرح نبی علیہ السلام کو معاذ سے محبت تھی، اب وہ سامنے موجود ہے، دین سیکھنا چاہ رہے ہیں، دین سمجھنا چاہ رہے ہیں، جنت کا راستہ معلوم کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ نے معاذ کو اور علم دینا چاہا. ویسے معاذ بہت بڑے عالم تھے. ایک حدیث میں کیا فرمان ہے؟ اعلم الناس بالحلال والحرام، کہ معاذ جو ہیں حلال و حرام کا سب سے بڑا عالم ہے، سب سے بڑا عالم، حلال و حرام کی معرفت معاذ کو حاصل. اور ایک حدیث میں ارشاد ہے کہ ان معاذن یاتی یوم القیامہ امام العلماء برتوتن، کہ معاذ جب قیامت کے دن آئے گا، کس شان سے آئے گا؟ میری امت کے سارے علماء کی قیادت کرتا ہوا آئے گا، سارے علماء معاذ کے پیچھے ہوں گے اور معاذ ان کے آگے آگے چل رہا ہوگا. یہ معاذ کی شان،
تو آپ نے اس کو اور علم دینا چاہا. کیا فرمایا؟ یا معاذ الا ادلک علی ابواب الخیر، میں تجھے بتاؤں خیر کے دروازے کیا ہیں. یہ سوال کیا معاذ سے، خیر کے دروازے جاننا چاہتے ہو؟ یوں سمجھو کہ خیر کے خزانے ایک کمرے میں بند ہے اور دروازہ مقفل، دروازہ بند ہے. دروازہ کھلے تو وہاں پہنچو نا، وہ قفل وہ تالا ٹوٹے تو آپ اندر وہ خزانے پائیں گے نا. خزانے موجود ہیں، بھرپور موجود ہیں، بھرے پڑے ہیں خزانے خیر کے، مگر کمرہ بند ہے، دروازے بند ہیں. وہ دروازے کیسے کھلیں گے؟ تم خیر تک کیسے پہنچو گے اور خیر کے خزانے کیسے حاصل کرو گے؟ تین چیزیں بیان کی، ابواب خیر، خیر کے دروازے کھول کر خزانے سمیٹنا، خزانے لوٹنا، خیر کے، اللہ کے رضا کے، اس کی رحمت اور اس کی محبت کے. تین چیزیں بیان کی. پہلی چیز کیا ہے؟ الصوم جنت، یہ نفلی روزہ ہے، یہ خیر کے خزانے کھولنے والا ہے، خیر کے دروازے کھولنے والا ہے. اور جنت یہ جہنم کے مقابلے میں ڈھال ہے. کل جب قیامت قائم ہوگی جہنم کے شعلے باہر لپکیں گے، چنگاریاں باہر آئیں گی، لوگوں میں ایک خوف و ہراس ہوگا. لیکن جس شخص نے نفلی روزوں کا اہتمام کر رکھا ہوگا وہ روزہ اس کی ڈھال بنا ہوگا، اسے جہنم سے بچائے گا، جہنم کی چنگاریوں سے بچائے گا. انہا ترمی بشار ان کل قصر، محلات کے برابر اس کی چنگاریاں ہوں گی، باہر لپکیں گی، لوگ ڈریں گے. لیکن جس بندے نے نفلی روزے کا اہتمام کیا ہوگا تو وہ روزہ اس کے لیے ڈھال بن جائے گا. ڈھال کی بات چلی تو ایک ڈھال اور سن لیجیے، تاکہ دو ڈھالیں مل جائیں آپ کو جہنم کے مقابلے میں. ایک دن نبی علیہ السلام تشریف فرما تھے اور کچھ صحابہ آپ کے ساتھ تھے، اچانک فرمایا کہ خذو جنتکم، اپنی ڈھالیں پکڑ لو، ڈھالیں پکڑ لو. اب صحابہ حیران، ڈھالیں کیوں پکڑیں؟ ڈھال پکڑ دیں دشمن سے مقابلے میں، دشمن اگر حملہ آور ہو، اسے لڑائی ہو، مقابلہ ہو، تو ڈھال استعمال ہوتی اس کے وار سے بچنے کے لیے. اب صحابہ دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں، کوئی دشمن نہیں ہے، تو ڈھال کیوں پکڑے؟ بلکہ پوچھا گیا، امن عدو بن حضر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کسی دشمن کے حملے کا خوف ہے؟ کہ نہیں، یہ ڈھال دشمن کے مقابلے میں نہیں بلکہ یہ ڈھال جہنم کے مقابلے میں. قیامت کے دن جہنم کا مقابلہ کرنے کے لیے، جہنم کے شعلوں اور چنگاریوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی ڈھالیں پکڑ لو. تو عرض کیا، وہ ڈھال تو ہم نہیں جانتے، ہم تو یہ لوہے کی ڈھال دشمن کے مقابلے میں اسی کو جانتے ہیں، لوہے کی یا چمڑے کی. جہنم کے مقابلے میں ڈھال کیا ہے وہ ہمیں معلوم نہیں. فرمایا وہ چار کلمات ہیں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ چار کلمات، یہ قیامت کے دن جب انسان آئے گا تو یہ چار کلمات جو ہیں جہنم کے مقابلے میں ڈھال بن جائیں گے. ایک طرف روزے، ایک طرف یہ کلمات، جہنم کے مقابلے میں ڈھال بن جائیں گے. فرمایا کہ ہن مقدمات بمؤخرات بمجنبات، جب انسان چل رہا ہوگا میدان محشر میں اللہ کی عدالت میں پیش ہونے کے لیے، یہ کلمات کبھی آگے چلیں گے، کبھی پیچھے، اور کبھی دائیں اور بائیں، انسان کو بچائیں گے جہنم کے شعلوں اور جہنم کے وار سے. یہ ڈھال، یہ دو ڈھالیں ہو گئیں، نفلی روزوں کا اہتمام ہو اور کثرت سے یہ کلمات پڑھو، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو ایک تو یہ چیز، ابواب خیر، خیر کے دروازے، روزوں کا اہتمام، اور دوسرا وہ صدقت تطفئ النار کما یطفئ الماء الحطب. نفلی صدقات، کسی فقیر کی مدد کرنا، کسی غریب کی مدد کرنا، اللہ کی راہ میں صدقہ دینا، کسی ادارے پر خرچ کرنا، نفلی صدقات.
فرما کہ ان صدقات سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ ان صدقات کی قوت سے آگ بجھ جائے گی جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے. یہ صدقات آگ کے لیے پانی کی حیثیت, پانی چھڑکنے سے آگ بجھ جاتی ہے, اگر یہ صدقہ دو گے تو آگ بجھ جائے گی. اشارہ جہنم کی آگ کی طرف, جہنم ٹھنڈی ہو جائے گی صدقات کی برکت سے, اور یہ ابواب خیر میں سے ہے. اگر نفلی صدقات دو گے تو خیر کے دروازے کھلیں گے اور خیر کے خزانے آپ کے سامنے آئیں گے, ان خزانوں کو آپ پوری طرح سمیٹ سکیں گے. اور تیسری چیز کیا ہے, والصلاۃ باللیل والناس نیام. تیسری چیز یہ ہے کہ دنیا سوئی ہو اور آپ اٹھیں اور تہجد کا اہتمام کریں. گھر والے سو رہے ہیں, دنیا سو رہی, اور آپ کو اللہ تعالیٰ اٹھنے کی توفیق دے اور تہجد کے اہتمام کی توفیق دے دے. کمرے کا اندھیرا بھی ہے, کمرے کی تنہائی بھی ہے, کوئی نہیں جانتا اس کمرے میں کیا ہو رہا ہے. آپ پورے اخلاص کے ساتھ ریاکاری سے بچتے ہوئے اللہ کی رضا کے لیے نوافل کا اہتمام کرتے ہیں, تہجد کا اہتمام کرتے ہیں, دنیا سو رہی ہے, گھر والے سو رہے ہیں, اور آپ اٹھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک بندے کے عمل کو دیکھ کے ہنستا ہے, ایک بندے کے عمل کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ ہنستا ہے. جی ہاں, ہنسنا اس کی صفت ہے, ہمارا اس پر ایمان ہے. اس کا ہنسنا ہمارے جیسا نہیں ہے, کیونکہ لے سکے مثلی شئی, اس جیسی کوئی چیز نہیں. اس کا ہنسنا کیسا ہے, جیسا اس کے لائق ہے. ہمارا ہنسنا کیسا ہے, جیسا ہمارے لائق ہے. تشبیہ کی مجال ہی نہیں ہے کوئی. اور اس کا ہنسنا, اس کی محبت, اس کی رضا, باقاعدہ اس کا ہنسنا اپنے بندوں پر, بندوں کے اعمال پر, اس کی رضا کی دلیل. ان میں سے ایک بندہ وہ ہے جو ایک قافلے میں شامل, اور لوگ تھک چکے ہیں, رات ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں, اور لوگ چاہتے ہیں کچھ وقت نیند ہو جائے. پڑاؤ ڈالا گیا, بستر بچھائے گئے, سارے لوگ بستروں پر سو گئے. یہ بندہ بھی لیٹا ہے مگر سویا نہیں, آنکھوں کو کھلا رکھا. جب دیکھا دنیا نیند کی وادی میں پہنچ چکی, اب وہ خاموشی سے اٹھے, وضو کرے, مصلی بچھا لے, اور اللہ تعالیٰ سے راز و نیاز شروع کر دے. جب تک نفل پڑتا رہے گا اللہ اس کو دیکھ کر ہنستا رہے گا. یہ اس کی رضا کی دلیل. تو والصلاۃ باللیل والناس نیام, یہ بھی خیر کا دروازہ ہے. لوگ سو رہے ہیں, آپ اٹھیں اور رات کی نماز پڑھیں, تہجد کا اہتمام کریں, قیام اللیل کا اہتمام کریں, یہ بھی خیر کا دروازہ ہے. تو آپ نے اضافی علم دیا معاذ بن جبل کو, یہ ان کی خوش نصیبی, اور ان کے توسل سے یہ علم ہم تک پہنچا, یہ پوری حدیث ہم تک پہنچی. یہاں تک بات پہنچی تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے معاذ, هل ادلك على راس هذا الامر, هل ادلك على راس هذا الامر وعموده وذروة سنامه. تو یہ تین چیزیں اور بتاؤں, تین چیزیں اور دوں. نمبر ایک, اس پورے دین کا سر کیا ہے؟ سر اہمیت آپ سمجھ لیں, سر کو کاٹ کے دیکھ لو باقی کیا بچے گا. پھر یہ باقی جسم ہے سر کٹی لاش بن جائے گی. وہ پورے دین کا سر ہے, اگر وہ موجود ہے دین سلامت ہے, اور اگر اس کو کاٹ دو پھینک دو تو پورا دین ایک مردہ ڈھانچہ بن جائے گا, کوئی اس کی ضرورت نہیں. اس دین کا سر, اس دین کا عمود, عمود وہ ستون درمیان کا جس پر خیمہ قائم ہوتا ہے, جس پر خیمہ کھڑا ہوتا ہے. مانا وہ عمود اگر نہ ہو خیمہ گر جائے گا. اس طرح دین کا وہ عمود نہ ہو, دین کا وہ ستون نہ ہو تو دین گر جائے گا. اور تیسرا, وزیرت ثنا میں ہی اس دین کی سب سے اونچی چوٹی, سب سے اونچی چوٹی, اور چوٹیوں پر چڑھنے والے لوگ بہت تھوڑے ہوتے ہیں. ہر بندہ چوٹی پر نہیں جا سکتا, ہر بندہ چوٹی سر نہیں کر سکتا. کوئی حمالیہ کتنے لوگ چڑھیں, بہت کم لوگوں کو توفیق ملتی. یہ تین چیزیں بڑے اہم سوال ہیں, بڑی اہم باتیں. تو معاذ اور ہمتن گوش ہو گئے, ضرور فرمائیے,
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا راس ہاد العمر، ایک حدیث میں الاسلام ہے اور ایک حدیث میں شہادت ان لا الہ الا اللہ، اس دین کا سر لا الہ الا اللہ کی گواہی، اللہ کی توحید کی گواہی اس دین کا سر ہے. معنی اگر توحید نہ ہو تو باقی دین، خواہ نمازیں، روزے، حج، عمرے، زکاتیں، فرائض، نوافل، وہ سارے کے سارے مردہ ڈھانچہ ہیں. سر کاٹ کے پھینک دو، باقی جسم مردار ہوگا، ایک ڈھانچہ بغیر کسی قیمت کے، کوئی اس کی قدر و قیمت نہیں. جب تک یہ سر سلامت ہے جسم بھی سلامت ہے. سر کو اتار کے پھینک دو، سارا جسم ایک سرکٹی لاش ہوگا. اس طرح دین اسلام بھی سلامت ہے اگر یہ سر موجود ہے لا الہ الا اللہ توحید کی گواہی کا، اور اگر توحید کی گواہی نہ ہو تو گویا آپ نے سر کاٹ کے پھینک دی، باقی سارا دین سرکٹی لاش کی مانند ہوگا، وہ قابل قبول نہیں ہوگا. توحید قبول کی اساس ہے، عمل ہو، عقیدہ، ہر شے اس کی قبولیت کا محور جو ہے وہ توحید، وہ توحید یہ اس دین کا سر ہے. نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد عثمان خنجر رضی اللہ عنہ بڑے افسردہ تھے، بڑے افسردہ، حتیٰ کہ عمر ابن خطاب امیر المومنین ان کے پاس سے گزرے، ان کو سلام کہا، انہوں نے سلام کا جواب نہیں دیا، سلام سن ہی نہیں سکے، ان کا سلام سمجھ ہی نہیں سکے، ان کا گزرنا محسوس ہی نہیں کر سکے. امیر عمر کو بڑا ملال ہوا، میرے بھائی نے میرے سلام کا جواب کیوں نہیں دیا. خلیفہ وقت ابو بکر صدیق کے پاس گئے رضی اللہ عنہ اور جا کر شکایت کی، میں نے اپنے بھائی کو سلام کا، عثمان کو، اور عثمان نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا، سلام کا جواب نہیں دیا. عثمان کو بلا لی، عثمان اپنے بھائی کے سلام کا جواب کیوں نہیں دیا، کیا کوئی دل میں رنجش؟ عرض کیا کہ واللہ ما فعلت، اللہ کی قسم میں نے ایسا نہیں کیا، وہ کب گزرے کب سلام کیا مجھے علم ہی نہیں. ابوبکر صدیق سمجھ گئے، بڑے زیرک تھے ابوبکر صدیق، بڑے ذہین اور فتین، اور بڑی ایک عقل ان کی پاکیزہ، راسخ، شعور سے بھری ہوئی، معرفت سے بھری ہوئی. امیر عمر بن خطاب کہا کرتے تھے لو کن تو شعرن من شعر صدر ابی بکر، کاش میں عمر نہ ہوتا، ابو بکر کے سینے کا ایک بال ہوتا، تاکہ جو فراست اور جو ذہانت اور فطانت ابو بکر کو ملی اس میں میرا بھی حصہ ہوتا. تو آپ سمجھ گئے عثمان کو کوئی پریشانی، عثمان کیا پریشانی؟ عرض کیا کہ جی ہاں بڑا پریشان ہوں. کیا پریشانی؟ عرض کیا کہ توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بما سألناه عن نجاة هذا الامر، اللہ کے نبی کا انتقال ہو گیا اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نجات کے بارے میں مندہ ٹکا سوال نہیں کر سکے کہ نجات کا محور کیا ہے، اخروی کامیابی کا محور کیا ہے، وہ کون سی چیز ہے، اگر وہ ہوگی تو نجات ملے گی اور اگر نہیں ہوگی تو نجات نہیں ملے گی. چاہے اعمال کا ڈھیر ہو لیکن اگر وہ چیز نہیں ہے تو نجات نہیں ملے گی، وہ کون سی چیز ہے؟ ابو بکر صدیق نے کیا فرمایا؟ عثمان خوش ہو جاؤ، یہ سوال میں نے اللہ کے پیغمبر سے کیا تھا، یہ بات میں نے آپ سے پوچھی تھی. عثمان کا چہرہ شاداب ہو گیا، لہلا اٹھا اور کہا کہ اللہ کی قسم اس عظیم سوال کے حقدار آپ ہی تھے، یہ عظیم سوال آپ ہی کر سکتے تھے، آپ کی عظمت کے لائق تھے، بتائیے کیا سوال کیا؟ اور اللہ کے پیغمبر نے کیا جواب دیا؟ ابوبکر صدیق نے فرمایا سألته عن نجاة هذا الامر، میں نے نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ محور نجات کیا ہے، نجات کا نقطہ کون سا ہے، اگر وہ ہوگا نجات ملے گی، نہیں ہوگا نجات نہیں ملے گی. چاہے کروڑہا عمل ہوں، کروڑہا نیکیاں ہوں، اگر وہ نہیں ہے نجات نہیں ملے گی، اور اگر وہ ہے نجات مل جائے گی، چاہے اعمال کی کمی کیوں نہ ہو. پھر کیا جواب ملا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قبل من الکلمۃ التی عرضتها علی عمی فہی لہ نجاۃ فردہ علیہ فہی لہ نجاۃ، جس شخص نے اس کلمے کو قبول کر لیا، بار بار لا الہ الا اللہ کی بات آ رہی،
جس شخص نے اس کلمے کو قبول کر لیا جو کلمہ میں نے اپنے چچا پر پیش کیا ابو طالب پر، اس نے رد کر دیا، ٹھکرا دیا، اس کو قبول نہیں کیا، جس بندے نے اس کو قبول کر لیا دل و جان سے اور پورے عمل کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ، تو یہ کلمہ اس کے لیے محور نجات ہے. وہ کلمہ کیا ہے؟ جب آپ کو خبر ملی کہ ابو طالب فوت ہونے والا ہے، موت کے دھانے پر ہے، تو آپ بھاگے بھاگے وہاں پہنچ گئے. ابو طالب نے آپ کی خدمت کی تھی، بے تحاشا آپ کا ساتھ دیا تھا، تو آپ دوڑے دوڑے پہنچے ابو طالب کے پاس، اپنے چچا کے پاس، اور آپ کو ملال یہ تھا کہ ابھی تک یہ شرک پر قائم ہے، ابھی انہوں نے دین توحید قبول نہیں کیا. جب کمرے میں پہنچے جس میں ابو طالب لیٹے ہوئے تھے، وہ کمرہ بھرا پڑا تھا قریش کے سرداروں سے، اور کسی نے نبی علیہ السلام کو آگے جانے کی جگہ نہیں دی، راستہ نہیں دیا. آپ کمرے کی چوکٹ پر کھڑے ہو گئے، فرمایا یا عم قل لا الہ الا اللہ، چچا لا الہ الا اللہ پڑھ لو، اللہ کی توحید کو مان لو. دائیں بائیں دیکھ رہے، کلمہ نہیں پڑھا. حتیٰ کہ نبی علیہ السلام راستہ بناتے بناتے چارپائی تک پہنچ گئے اور فرمایا قل لا الہ الا اللہ فی اذنی، میرے کان میں پڑھ دو، کوئی نہ سنے، آپ پڑھیں اور بس میں سنوں. احاج لک بی عند ربی یوم القیامہ، میں قیامت کے دن اس کان میں پڑے ہوئے کلمے کو حجت بنا کر آپ کو بخشوانے کی کوشش کروں گا. سارے صناعید قریش دیکھ رہے ہیں منظر، اترغب ان ملت عبد المطلب، ابو طالب کیا کرنے لگے ہو؟ اپنے دادا ابو، اپنے باپ ابو عبد المطلب کی ملت کو اور دین کو چھوڑ دو گے؟ موت سے قبل ملت عبد المطلب کو چھوڑ دو گے؟ باپ دادا کے دین سے انحراف کرو گے؟ کلمہ نہیں پڑھا. فرمایا کہ جو شخص اس کلمے کو قبول کر لے تو یہ کلمہ محور نجات، اور اس حدیث میں کیا ہے؟ راس و ہاتھ الامر لا الہ الا اللہ، اس پورے دین کا سر جو ہے وہ لا الہ الا اللہ. تو توحید کو سمجھو، لا الہ الا اللہ اس کو اپناؤ. افضل الذکر لا الہ الا اللہ، سب سے بہترین ذکر جو ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے. اس کو سمجھو فہم کے ساتھ، ادراک کے ساتھ. یہ کوئی تلفظ نہیں ہے، نطق کا کلمہ نہیں ہے، زبان کے بول کا کلمہ نہیں ہے، بلکہ پوری معرفت کا اور پورے عمل کا کلمہ. سفیان ثوری کا قول ہے لیس شیء اقطع لظہر ابلیس من قول لا الہ الا اللہ، کہ سب سے زیادہ جس کلمے سے ابلیس کی کمر ٹوٹتی ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے. جتنا آپ پڑھو گے ابلیس کو کوڑے پر کوڑے مارو گے، اس کو ماندہ کر کے گرا دو گے، اس کو بچھاڑ دو گے، وہ کمزور ہو جائے گا اور آپ طاقتور ہو جائیں گے. ابلیس آپ پر وار کرنے کی طاقت نہ رکھے گا. یہ لا الہ الا اللہ کا کلمہ، مگر معنی کے فہم کے ساتھ، ادراک کے ساتھ. تو یہ ہے اس دین کا سر، اور اس کا جو ستون ہے، وسط کا ستون، جیسے خیمے کا ستون ہوتا ہے، وہ کیا ہے؟ اس دین کا ستون الصلاۃ، نماز. وعمود الصلاۃ، الصلاۃ عماد الدین، یہ نماز دین کا ستون ہے. جیسے خیمے کا درمیانی ستون ہوتا ہے، اگر وہ ہٹا دیں خیمہ گر جاتا ہے، اگر نماز کو ہٹا دو گے آپ کا دین گر جائے گا، دین گر جائے گا. جو اس دین کی چوٹی ہے بذروۃ السلام ہی الجہاد، وہ جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے کلمے کو، اللہ کی توحید کو اور اللہ کے دین کو سربلند کرنے کے لیے جہاد کرنا، یہ اس دین کی چوٹی. اور چوٹی پر چڑھنے والے لوگ تھوڑے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ توفیق دے، جب بھی موقع بنے اس کی راہ میں جہاد کریں، اس کے دین کو قائم کرنے کے لیے اور اس کے دین کو غالب کرنے کے لیے. یہ باتیں یہاں تک پہنچیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بات فرمائی، اے معاذ، هل ادلک علی ملاک ذلک کلہ، تجھے بتاؤں اب تک جو کچھ بتایا ہے، جو کچھ بیان کیا ہے، کیا بیان کیا ہے؟ توحید، رسالت، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ، اور اس دین کا سر، اس دین کی سب سے اونچی چوٹی، اس دین کا ستون، یہ ساری چیزیں بیان کی. تجھے بتاؤں ان ساری چیزوں کا کنٹرول کس کے پاس، ملاک کون ہے اس کا کنٹرول کس کے پاس؟ مانا یہ سوال سب سے اہم ہے.
تو معاذ نے عرض کیا کہ جی ہاں یا رسول بتائیے، یعنی پورے دین کا کنٹرولر کون ہے، پورے دین کا کنٹرول کس کے پاس؟ تو آپ نے کیا کیا، اپنی زبان باہر نکالی، میں کف علیہ کا ہذا، اسے بند کر کے رکھو. یہ سمجھو زبان جو ہے یہ پورے دین کی کنٹرولر، اس کو اگر تم نے برباد کر دیا تو پورا دین برباد، اس کو سنبھال کے رکھا تو پورا دین محفوظ ہے. تو معاذ نے کہا کہ یہ کیا بات ہے، اِنَّا لَنُؤَاخِذُ بِأَلْسِنَتِنَا، زبان کے استعمال پر بھی پکڑ ہو سکتی، زبان کے استعمال، اپنی زبان ہے چھوٹی سی، جو چاہے بولے، اس پر پکڑ ہو سکتی. فرمایا کہ حَلْ يَكُبُّ النَّاسَ فِي نَارِ جَهَنَّمَ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ. معاذ تم پر افسوس، اس بات کو تم نہیں جانتے، قیامت کے دن سب سے زیادہ اوندھا کر کے جہنم میں گرنے والے لوگ جو ہیں اپنی زبانوں کی بنا پر ہوں گے. زیادہ لوگ جہنم میں جائیں گے اوندھے کر کے گرائے جائیں گے اپنی زبانوں کی وجہ سے. اسے کنٹرول کر لو، یہ پورے دین کا کنٹرولر، پورے دین کا کنٹرول اس کے پاس، اس کے ہاتھ میں. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، اذا اصبح ابن آدم، انسان جب صبح کرتا ہے، صبح کو اٹھتا ہے، فَإِنَّ أَعْذَاهُ تُكَفِّرُ اللِّسَانِ، اس کے سارے اعضاء، سر سے لے کر پاؤں تک سارے اعضاء زبان کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور زبان سے کیا کہتے ہیں، اتق اللہ فینا، ہمارے بارے میں اللہ سے ڈر جا، ان استقمت استقمنا وعین وججت اے وججنا، اگر تو سیدھی رہی تو ہمیں راحت ملے گی، اور اگر تو ٹیڑھی ہو گئی تو تیرے ٹیڑھ پن کی وجہ سے ہم سب کو جہنم میں جلنا پڑے گا. کہ سارے دین کا کنٹرول ہے، اسے قابو کر کے رکھو، اسے سنبھال کے رکھو. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، ان الرجل لیعمل بعمل اہل الجنہ حتی لا یبقی بینہ وبینہا الا شبرا، ایک انسان جنت والے کام کرتا ہے، نیکیاں کرتا ہے، نیکیوں پر نیکیاں کرتا جاتا ہے، حتیٰ کہ جنت کے دھانے پر پہنچ جاتا ہے. ایک عمل کرے اور جنت میں داخل ہو جائے، مگر وہاں پہنچ کر اس کی اپنی زبان سے ایک بول ایسا بولتا ہے، ایک کلمہ ایسا کہتا ہے کہ وہ بول اس کو وہاں سے اٹھاتا ہے اور جہنم میں 70 سال کی گہرائی میں نیچے پھینک دیتا ہے. کہاں پہنچے وہ، جنت کے دھانے پر، نیکیاں کر کر کے، عمل کر کر کے جنت کے دھانے پر پہنچ چکے. ایک زبان کا بول اس کو وہاں سے اٹھاتا ہے، تہوی بہی فی نار جہنم 70 خریفہ، 70 سال کی گہرائی میں اس کو جہنم میں گرا دیتا اور پھینک دیتا. زبان کی اہمیت، مجھ سے قبل یہ باتیں ہو رہی تھی، زبان کی بڑی اہمیت ہے. وہ پورے دین کا کنٹرول زبان کے پاس، یہی زبان اگر اللہ کا ذکر کرتی ہے تو قیامت کے دن اللہ کے مقربین میں سے ہوگا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، الا اخبرکم بخیر اعمالکم واذکرہ عند ملیککم، تمہیں بتاؤں سب سے بہترین عمل کون سا ہے، اللہ کے نزدیک سب سے پاکیزہ عمل کون سا ہے، اور وہ خیر لکم من انفاق ذہب والفضہ، چاندی اور سونے کی خیرات سے بھی افضل ہے، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے بھی افضل ہے. یہ عمل سب سے افضل، سب سے پاکیزہ، جہاد سے افضل، چاندی اور سونے کی خیرات سے افضل، بتاؤں وہ کون سا عمل؟ فرمایا کہ ذکر اللہ، اللہ کا ذکر. یہ زبان ہے، زبان کا عمل، اللہ کے ذکر کی عادی ہو تو انسان سب سے اوپر ہوگا، مجاہدین سے اوپر ہوگا، اللہ کی راہ میں صدقہ اور خیرات کرنے والوں سے اوپر ہوگا، سب سے اعلیٰ اور سب سے اوپر ہوگا. اور یہی زبان اگر پستی میں چلی جائے، انحراف کا شکار ہو جائے، تو پھر انسان اسی زبان کے بول کی بنا پر جنت کے دھانے سے اٹھایا جائے گا اور جہنم کی گہرائی میں پھینک دیا جائے گا. تو یہ آپ نے بات فرمائی کہ پورے دین کا کنٹرول جو ہے وہ زبان کے ہاتھ میں، زبان کے پاس، اسے بچا کر رکھو، سنبھال کے رکھو. اپنی زبان سے جب بھی بولو کلمہ خیر بولو،
کلمہ شر جو ہے بدترین ہے، کسی کو لعنت دینا، کسی کو گالی دینا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، ایک بندہ کسی کو گالی دیتا ہے، بہن کی گالی دے، ماں کی گالی دے، تو وہ گالی کیا ہوتی؟ آسمان کی طرف جاتی، تیزی سے اوپر جا رہی. فرشتے اس کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ بدترین کلمہ آسمان کی طرف آ رہا ہے. فرشتے آسمان کے دروازے بند کر دیتے اور وہ گالی آسمان سے ٹکرا کر زمین کی طرف آتی. زمین کے فرشتے زمین کے دروازے بند کر دیتے ہیں، پھر زمین میں بھی داخل نہیں ہو پاتی. اب وہ گالی بے قرار ہے، کہاں جاؤں، میرا ٹھکانہ کہاں ہے، کہاں ٹھکانہ ہے میرا. جس شخص کو دی اس کے پاس چلی جاتی، فرشتے وہاں سے بھی اس کو دھتکار دیتے ہیں، اس کو رد کر دیتے ہیں، اب کوئی ٹھکانہ نہیں. بالآخر وہ گالی اسی بندے کے اندر چلی جاتی ہے جس نے گالی دی ہوتی ہے. اب وہ گالی اس کی ماں کی، اس کی بہن کی، وہ لعنت اس کے لیے ہے، اس کے سر پہ برستی رہے گی. تو زبان کا استعمال انتہائی خطرناک عمل ہے. اس کا استعمال اللہ کی رضا میں ہو تو اللہ راضی ہوگا، اللہ کی محبت حاصل ہوگی. اور اگر کلمہ شر کہو گے، گالی گلوچ کرو گے، غیبتیں کرو گے، چغلیاں کرو گے، جھوٹی قسمیں کھاؤ گے، جھوٹی گواہی دو گے، تو ان سارے معاملات کو لکھا جائے گا، نوٹ کیا جائے گا، اور قیامت کے دن کڑا حساب ہوگا. یہ تھی وہ حدیث جس کا ہم نے شروع میں ذکر کیا، اور اللہ کی توفیق سے پوری حدیث ہم نے آپ کو سنا دی. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے دے. اللہ تعالیٰ ہمارے عقیدے ٹھیک کر دے، اللہ ہمارے عمل کی اصلاح فرما دے، اللہ ہمیں توحید کے نور سے آراستہ فرما دے، اللہ ہمارے ہر عمل میں اپنے پیغمبر کی سنت کا رنگ پیدا کر دے، ہر عمل سنت کے مطابق ہو، ہر عمل سے حبیب مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت کی خوشبو آتی ہو اور توحید کے عقیدے کی بنیاد ہو. اور جو اعمال صالحہ اس حدیث میں بیان ہوئے، قیام اللیل کا اور جناب نفلی صدقات کا، نفلی روزوں کا اور فرائض کا، اللہ ہم سب کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. شیخ کرم 25 دسمبر کے والد سے مسلمان عیسائیوں کو مبارکباد دیتے، اس کی وضاحت فرما دے. جی، یہ 25 دسمبر یہ کرسمس کا عقیدہ عیسائیوں کا ہے، اور ان کے عقیدے کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام کی یوم پیدائش ہے، حالانکہ بات ثابت نہیں. تو کسی اسلام کسی تہوار جو مشرقین کا تہوار ہو، کفار کا تہوار ہو، اس میں شریک ہونا حرام اور ناجائز ہے، مبارکباد دینا ناجائز ہے، کیک یا مٹھائی کا تبادلہ ناجائز ہے، ان سے تحفہ لینا ناجائز ہے، ان کو تحفہ دینا ناجائز ہے، ورنہ یہ عقیدہ الولا والبراء کے خلاف ہوگا اور توحید کے خلاف ہوگا. ہمارا اپنا عقیدہ، ہمارا اپنا دین، اپنے تہوار، ہمارے عید الفطر، عید الاضحیٰ، وہ ہمارے لیے تہوار ہیں، ان میں خوش ہوں، خوشیاں منائیں اور مبارکبادیں دیں اور تحائف کا تبادلہ کریں. لیکن کسی مشرق قوم کا، کافر قوم کا کوئی تہوار ہو، اس میں کسی بھی نوعیت کا اشتراک ناجائز اور حرام ہوگا. اللہ پاک ہمیں بچا کر رکھے. جی، مسجد کے دروازے پر اہل حدیث لکھنا فرض ہے تاکہ لوگوں کو معلوم ہو یہاں دعوت کیا ہے. ہمارے پاکستان، ہندوستان میں یا بنگلہ دیش وغیرہ میں اہل الحدیث کا لقب جو ہے، یہ حقانیت کا معیار ہے، صداقت کا معیار ہے، اور ایک داعی کو متمید ہونا چاہیے، اس کا عقیدہ، اس کا عمل اور لفظ اہل حدیث سے وہ سب کچھ واضح ہوگا. ضرور لکھیں. بارک اللہ فیک.